अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ नाज सहतो और आप देख रहे हैं नैरेटिव विथ नाज। नाज़रीन, 2021 का साल शुरू हो चुका है। साल के पहले दिन पे हम आपको नए साल की मुबारक भी देते हैं और ख्वाहिश करते हैं, दुआ करते हैं कि आपका ये साल खैर व आफियत से गुज़रे, आपकी तरक्की खुशहाली का सबब बने। लेकिन पाकिस्तान में जो हालात हैं वो हमें एक ऐसे साल की नवीद दे रही हैं जिसकी कम अज़ कम शुरुआत तो एक पॉलिटिकल हंगामा आराई से हो रही है। आज के पहले नए साल के पहले दिन का मिसाल ही ले लें कि आज लाहौर में पीडीएम का सरबराही इजलास हो रहा है। उसमें ये इवॉल्व होने जा रहा है, ये स्ट्रेटजी तैयार करने की कोशिश की जा रही है कि कैसे हुकूमत को चलता किया जाए या हुकूमत को टफ टाइम कैसे दिया जाए। पीडीएम के इस सेशन पे सारे मुल्क की निगाहें लगी हुई हैं। जो अब तक खबरें हमारे पास आ रही हैं वो ये हैं कि ये सेशन कुछ फिज़िकल प्रेजेंस के साथ होगा और टॉप लीडरशिप वर्चुअल होगी। पहले ये इम्कानात थे कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब और आसिफ जरदारी साहब सिर्फ वर्चुअल यानी वीडियो लिंक पे ख़िताब करेंगे, लेकिन अब लग रहा है कि बिलावल भुट्टो जरदारी, शायद खाकान अब्बासी, गालिबन कोई एक आधा और आदमी भी वर्चुअल ख़िताब करे यानी वीडियो लिंक पे आए। मरियम नवाज़ साहबा, मौलाना फजल रहमान साहब और पीपल्स पार्टी का एक हाई लेवल का डेलीगेशन यहाँ मौजूद होगा फिज़िकली। लेकिन ये इतनी बड़ी मामला तो नहीं है कि वो फिज़िकल आए या वर्चुअल आए, लेकिन इस हालात में इसकी इम्पोर्टेंस हो जाती है क्योंकि पीडीएम के अंदर जो मसाइल हैं उसमें पीपल्स पार्टी एक तरफ खड़ी है। एक नज़रिया है कि वो इस्तीफ़े असेंबलियों से दे के बाहर निकलना नहीं चाहते। वो एक अलग फ़िलासफ़ी पेश करते हैं कि असेंबली के अंदर जाके हमें उनका मुकाबला सिर्फ न करना चाहिए, बल्कि अब तो पीपल्स पार्टी ने होमवर्क शुरू कर दिया है कि नो कॉन्फिडेंस मूव करके ये पीटीआई की हुकूमत को कैसे डिसलॉज किया जा सकता है फेडरल गवर्नमेंट में और पंजाब गवर्नमेंट में और सेम हाल बलूचिस्तान में भी किया जा सकता है जहाँ उनकी इत्तेहादी हुकूमत में है। तो इसलिए जो प्रेजेंस होगी, फ़िज़िकल प्रेजेंस अगर पहले होनी थी तो क्यों नहीं हो रही है? ये क्या ज़ाती तौर पर जो ताल्लुक़ है, टेंशन है, उसमें कोई टेंशन्स बढ़े हैं क्या? इस हवाले से सवाल है। इस सारी खबर के डिटेल्स पे डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले आप ये चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आपकी ही रिकमेंडेशन से, आपके कमेंट्स जब आते हैं तो हम प्रोग्राम को तरतीब देते हैं। व्लॉग्स की तैयारी में हमें रिसर्च करनी होती है और आपकी रिकमेंडेशंस भी चाहिए होते हैं, आपके सबमिशंस भी चाहिए होते हैं। तो मामला अब वहाँ पहुँचा हुआ है कि एक तरफ पीपल्स पार्टी है जो क्लियर है इस मामले पे कि हम अब असेंबली से निकलेंगे नहीं, निकलना नहीं चाहिए और असेंबली में दाखिल होके सेनेट के इलेक्शन भी लड़ने चाहिए, बाई इलेक्शन भी लड़ने चाहिए और वहाँ पहुँच के हुकूमत को टफ टाइम दिया जाए और हम उनको डिफीट दे सकते हैं। जैसे जरदारी साहब कह चुके हैं कि मैं उनको निकाल सकता हूँ इमरान खान को। दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान साहब अब तक हार्ड लाइन पे हैं और वो किसी सूरत में भी असेंबली से निकलने पे बज़िद हैं। आज नहीं, वो तो पहले दिन से ये कह रहे थे कि ये बोगस असेंबली है और इसमें जो है दाखिली नहीं चाहिए, शामिल होना नहीं चाहिए, हल्फ नहीं उठाना चाहिए। लेकिन अब इस वक्त जो सूरत हाल है कि मुस्लिम लीग नवाज में अब क्लियरली दो राय आ गए हैं। एक राय ये है कि असेंबली से निकला जाए और दूसरी राय ये है कि नहीं, असेंबली के अंदर रह के यानी इस्तीफ़े नहीं देने चाहिए, सेनेट इलेक्शन भी लड़ना चाहिए। तो मुश्किल सूरत हाल जो है वो इस वक्त है नवाज़ लीग के लिए। और नवाज़ लीग क्योंकि वोट को इज़्ज़त दो और असेंबली के हवाले से कोई इंतहाई स्ट्रॉन्ग स्टांस भी ले रही हैं। लेकिन पीडीएम के इस सरबराही इजलास से कबल रात गए जो डेवलपमेंट्स हुई हैं वो इम्पोर्टेंट हैं कि मोहम्मद अली दुरानी साहब जो हैं फंक्शनल लीग के सेक्रेटरी जनरल, वो पहले शहबाज शरीफ साहब से मिले थे। रात अचानक वो लाहौर में उस जगह पहुंच गए जहां मौलाना फजल रहमान साहब मौजूद थे। आज ये पहले खबरें थी कि बिलावल भुट्टो जरदारी भी लाहौर में पहुंचेंगे और उनकी कोई मरियम नवाज़ से मुलाकात होंगी, पहली तैयारी करेंगे, लेकिन वो आज हो नहीं पाया। और
محمد علی درانی صاحب وہاں آ گئے اور انہوں نے مذاکرات کی جب ڈول ڈالنے کی کوشش کی تو مولانا فضل الرحمان نے تو واضح الفاظ کہا کہ اس حکومت سے مذاکرات نہیں ہو سکتے. لیکن جو اب گفتگو ہو رہی ہے اور جو درانی صاحب کام کر رہے ہیں وہ اب ظاہر ہے اس کی سنجیدگی زیادہ نظر آ رہی ہے. اور وہ ظاہر ہے مذاکرات کی بات جو ہے وہ عمران خان کی حکومت نہیں کر رہی ہے. عمران خان تو کہہ رہا ہے کہ میں مذاکرات نہیں کروں گا. یہ پاورز دیٹ پی جو ریئل رولر جن کو کہتے ہیں وہ کروا رہے ہیں. درانی صاحب کے وہاں جو کنیکشنس ہیں وہ کسی سے چھپے ہوئے نہیں ہیں. اس لیے یہ کافی امپورٹنٹ بات تھی کہ پی ڈی ایم کے سربراہی سیشن سے پہلے درانی صاحب آ گئے اور وہ مولانا صاحب کے پاس بھی پہنچ گئے ہیں. اور ظاہر ہے کہتے ہیں وہ درانی صاحب کہتے ہیں کہ مجھے پازیٹیو سگنلز مل رہے ہیں. درانی صاحب ظاہر ہے کوشش کرتے ہیں کیونکہ وہ ٹیک ٹو ڈائلاگ کرانا چاہ رہے ہیں تو اس لیے اس کو اپنی پوزیشن واضح نہیں کرنی پڑتی. وہ عموماً یہ عمومی جملے کر رہے ہیں کہ ملک کے مفاد کے لیے ہم بات کر رہے ہیں, ملک کو اس طریقے سے صورتحال میں نہ پھنسایا جائے. لیکن وہ ظاہر ہے جس رویے کا اظہار کر رہے ہیں وہ ان کا اپنا رویہ تو نہیں ہے, وہ ان کا ہی رویہ ہے جنہوں نے سے بھیجا ہے. وہ حکومت پہ عمران خان پہ ناراض نظر آ رہے ہیں اور وہ ڈائلاگ کا راستہ کھولنا چاہ رہے ہیں. پھر یہ بات بھی امپورٹنٹ ہے کہ جو درانی صاحب ہیں ان سے جب پوچھا گیا کہ وہ بلاول سے بھی ملیں گے یا نہیں ملیں گے تو وہ کہہ رہے تھے کہ کوئی شیڈیول نہیں ہوتا ہے ظاہر ہے. لیکن یہ لگ رہا ہے کہ وہ بلاول والا کنیکشن جو ہے وہ غالباً کہیں اور جگہ چل رہا ہے, یا زرداری صاحب جس قسم کی گفتگو کر رہے ہیں وہ کنیکشن اس طرف چل رہا ہے. درانی صاحب کوئی فارملٹی کی پوری کرنے کے لیے کہیں بلاول صاحب سے بھی مل سکتے ہیں. جو آج کا سیشن ہے وہ جو امپورٹنٹ بات ہوگی کہ استعفے دے جائیں یا نہ دیے جائیں ایجنڈا کی ہوگی. سینٹ میں الیکشن لڑے جائیں, کٹھے لڑے جائیں یا نہ لڑے جائیں. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ آگ روڈ پہ لانگ مارچ کی جو کہانی ہے وہ کیسے چل رہی ہے. شیخ رشید صاحب کو جو فکر ہے وہ ظاہر وزیر داخلہ ہے, وہ فکر ہے, وہ کہتے ہیں کہ اب جو پالیٹکس ہے اب پہلے مرحلے میں تو یہ جائے گی سینٹ کے الیکشن کی طرف, لیکن مارچ جو ہے وہ کافی گرم ہوگا. اور ظاہر ہے لانگ مارچ اب یہاں یہ ڈیسائیڈ بھی ہو سکتا ہے یا ڈسکس ہو سکتا ہے کہ لانگ مارچ جو ہے وہ 31 جنوری کے بعد شروع ہو جائے گا, یعنی سینٹ کے الیکشن سے پہلے ہوگا یا سینٹ کے الیکشن کے بعد ہوگا. کیونکہ سینٹ کے الیکشنز بھی ہیکٹک ٹاک ہوتے ہیں, پریکٹیکل پالیٹکس میں ان کو لیے ٹائم دینا پڑتا ہے. یہ کافی امپورٹنٹ چیز ہوگی. اور پھر جو معاملات بن رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی آہستہ آہستہ بات سمجھانی پڑتی ہے اور وہ آہستہ آہستہ سمجھنے آ رہی ہے. 2 دن سے یہ ہم دیکھ رہے ہیں مولانا صاحب بجھے ہیں. کیوں بجھے ہوئے ہیں؟ مریم نواز صاحبہ شدید پریشر میں ہیں, لیکن اب ان کو پریکٹیکل پالیٹکس کی کچھ چیزیں سمجھ میں آنا شروع ہو گئی ہیں اور وہ اس لیے غالباً وہ جو سینٹ پیپلز پارٹی کا جو اسٹانس ہے اس کو پازیٹیو لیا گیا. مولانا صاحب نے بھی کہا اور مریم نواز نے بھی کہا کہ پیپلز پارٹی نے جو پی ڈی ایم کے ڈکلیئرڈ پوائنٹس ہیں ان پہ اسٹینڈ بائی کرنے کا فیصلہ کیا ہے, لیکن آگے کے جو آپشنز ہیں ان پہ ہم بات کریں گے. تو اس لیے آج پاکستان کے حوالے سے, پاکستان کی پالیٹکس کے حوالے سے یہ امپورٹنٹ دن ہونے جا رہا ہے. اور خبر یہ ہے کہ یہ جو پریشانی ہے یہ کہاں ہے کہ محمد علی درانی صاحب کی جو آنیاں جانیاں ہیں وہ ختم نہیں ہو رہی ہیں اور ان کا ابھی آؤٹ کم بھی نہیں ہو رہا ہے. اور وہ فنکشنل لیگ جو ہے وہ بظاہر پیر صاحب وغیرہ منظر میں نہیں آ رہے ہیں. اتحادی جماعت ہے وہ اتحادی کا رول ادا نہیں کر رہی ہے, وہ حکومت کے ساتھ کھڑی نہیں ہوئی ہے, وہ مذاکرات کی طرف جانا چاہ رہی ہے. تو یہ عمران خان کی تھیوری کے خلاف ہے. اور خود شیخ رشید جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اب مشکل دور جو ہے وہ مارچ میں ہوگا. اور رانا ثناء اللہ صاحب سے جو گفتگو ہو رہی ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اب یا تو ہم کوشش کریں گے کہ پیپلز پارٹی کو راضی کر دے ورنہ ہم راضی ہو جائیں گے. یعنی یہ انڈیکیٹر موجود ہے کہ یہ مسلم لیگ نواز بھی سینٹ کی الیکشن کی طرف جا رہی ہے. تو یہ بہت دلچسپ ہوگا. آج کا جو سیشن ہوگا اس میں بہت امپورٹنٹ سیشن ہے. اور مریم نواز صاحبہ اس درمیان میں حکومت کوئی ایڈونچر بھی کر سکتی ہے, کیونکہ گزشتہ شب بھی یہ ہوا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کا پیچھا کیا گیا ہے, ان کو گرفتار کرنے کی اٹیمپٹ کی گئی ہے, لیکن آخری وقت پہ وہ فیصلہ تبدیل کیا گیا تھا. تو
اب حکومت کیونکہ دیکھیں کہ آپ نے خواجہ آصف صاحب کو گرفتار کر لیا ہے، اس سے پہلے شہباز شریف صاحب کو گرفتار کر لیا ہے، یہ سارے وہ لوگ ہیں جو ڈائلاگ کا اور معاملہ اور ماڈریٹ لائن لینا چاہ رہے تھے، گو کہ وہ اب آخری حتمی فیصلے میں وہ پارٹی کے فیصلے کے ساتھ ہوتے ہیں، لیکن وہ ڈائلاگ والا جو ایفرٹ ہے وہ ایک اور جگہ سے چل رہا ہے، اور عمران خان کی حکومت کسی صورت میں بھی ڈائلاگ والے پروسیس کو فیل کرنا چاہ رہی ہے. اس لیے یہ جو آج کا پی ڈی ایم کا سربراہی سیشن ہوگا وہ بہت امپورٹنٹ سیشن ہوگا. شام کو ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے اس کے نتائج سے. آج صبح کی گفتگو میں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.